बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम जनाब। स्टोरी मैंने एक ही शेयर करनी है। मलिक रियाज के ख़िलाफ़ ऑपरेशन शुरू हुआ, बहरिया टाउन के ख़िलाफ़ मलिक रियाज के ख़िलाफ़ घेरा तंग हुआ। अब उसके सिफारशी निकल आए हैं, उसकी जायदादें नीलाम हो रही हैं और साथ ही बहुत से सिफारशी निकल आए हैं। उन्होंने एक ट्वीट भी की है, मिन्नत भी की है, साथ एक धमकी भी लगाई है। इस पे खुल के बात करेंगे। और एक वफाकी वज़ीर साहब, बहुत ही अहम वज़ीर, उनका सिफारशी, उनका मोतरफ, उनकी तारीफ़ों के पुल बांध रहे हैं, वो भी आपको मैं दिखाता हूँ और सुनवाता हूँ भी हूँ। बस जल्दी से आप चैनल सब्सक्राइब कीजिए, जहाँ घंटी का निशान बना हो उसे प्रेस कीजिए, ताकि हर नई आने वाली वीडियो आप तक पहुँचती रहे, आपको पूछना न पड़े। और साथ ही मेरा व्हाट्सएप चैनल, जिसकी इसके डिस्क्रिप्शन में उसका लिंक डला होता है, उसको भी, क्योंकि सारी किस्म की ख़बरें, तजिए, उस पर भी साथ रहने के लिए उसको भी फॉलो करें, व्हाट्सएप चैनल को भी। और हमारे वाटर प्रोजेक्ट्स लग रहे हैं भाई, अल्लाह के करम और आपके तावन से लग रहे हैं। आप अपने मरहूमीन के इसाले सवाब के लिए एक वाटर प्रोजेक्ट ज़रूर लगवाइए, प्यासों को की प्यास बुझाइए। मैं पहले तो ये ख्वाजा साद रफ़ीक साहब का, इनका मैं पैगाम सुनाना चाहूँगा। बहुत ही भले आदमी हैं, बहुत ही बासूल सियासतदान हैं। ख्वाजा साद रफ़ीक साहब अवाम की आवाज़ बन के उन्होंने कहा है कि लाहौर में चीनी का बहरान बढ़ रहा है। सर, ये सिर्फ लाहौर में नहीं, ये हर जगह बढ़ रहा है। ठीक हो गया। परचून दुकानदार चीनी नहीं बेच रहे, ज़िलाई इंतज़ामिया के मजिस्ट्रेट बसा औकात बग़ैर ख़रीदारी दुकानदारों के ख़िलाफ़ चालान काट रहे हैं। दुकानदारों का मौक़िफ़ है कि 190 रुपये ख़रीद कर 173 रुपये पर बेचना मुमकिन नहीं, चुनाचे उन्होंने चीनी रखना बंद कर दी है। शुगर माफिया को लगाम डालना होगा, इंतज़ामिया इसका कोई मुस्तकिल हल निकाले। ठीक है, ये ख्वाजा साद रफ़ीक साहब ने बहुत ही अच्छी बात की है। और चीनी का बहरान हुकूमत के गले पड़ गया है। ये तस्वीर आप देख रहे हैं, ये हैं जनाब मेजर जनरल, हाजिर सर्विस हैं, मेजर जनरल नूर वली ख़ान, जिन्हें वजारत दाखिला में बतौर एडिशनल सेक्रेटरी तैनात किया जा रहा है। वो जनरल फैज़ हमीद की तरह पन्नू आकिल में 16वीं इन्फेंट्री डिवीज़न के जनरल ऑफिसर कमांडिंग भी रहे, खैबर पख्तूनख्वा में IGFC भी रहे और ISI में डायरेक्टर जनरल मिलिट्री रिसर्च सेंटर यानी DGMRC के तौर पे भी काम किया। अब उनको लगाया जा रहा है वजारत दाखिला में, यानी मोहसिन नकवी साहब की जो वजारत है, वजारत दाखिला में एज एन एडिशनल सेक्रेटरी। अच्छा, अब मुझे आप ये बताएं कि जब मेजर जनरल एडिशनल सेक्रेटरी लगाओगे तो फिर उसने सेक्रेटरी को क्या खातिर में लाना है जो कि एक सिविलियन होगा। खैर, मैं थोड़ा सा ना इस वजह, मैं लॉजिकल बात इस वजह से करता हूँ कि कुछ फैक्ट्स एंड फिगर के साथ, बाकी महकमे उनके अंडर आएंगे, रेंजर है वगैरह, क्या पता FIA भी आए और FC है, बाकी FC अब तो वो फेडरल फोर्स बन गई है ना, और भी अब क्या पता कि पुलिस भी उनके अंडर आए, क्या पता कि यहाँ पर क्लैश ऑफ इंटरेस्ट भी हो जाए, क्या पता कि ये वक्त बताएगा। खैर, ये मैंने कहा कि आपके साथ ज़रूर शेयर करनी है। DGI SPR साहब ने इकोनॉमिस्ट को एक इंटरव्यू दिया है, दी इकोनॉमिस्ट को, और उस इंटरव्यू में DGI SPR साहब ने फील्ड मार्शल जनरल आसिम मुनीर साहब से मुतल्लिक, उनके सदर बनने से मुतालिक बड़ा बयान दिया है। और उन्होंने कैटेगोरिकली डिनाई किया, उन्होंने कहा वो सदर नहीं बन रहे। इसका मतलब उन्होंने सदर बनने की अफवाहों की तरदीद की है। अब देखते हैं कि बहुत सारी बातों पे, खैर जनरल बाजवा साहब भी कहते तो थे कि मैं एक्सटेंशन नहीं लूँगा, और फिर जनरल बाजवा साहब ने एफ़र्ट्स वो लगाई। अल्लामान अल हफीज़। आ जाइए भाई, मैं मलिक रियाज वाले टॉपिक पे आता हूँ, लेकिन सबसे पहले ये एक वफाकी वज़ीर राना सनाउल्लाह साहब का एक बयान सुने, जिस तरीके से उन्होंने मलिक रियाज की तारीफ़ों के पुल बांधे और जिस तरह फिर आगे तलत हुसैन साहब ने उनकी गत बनाई। ये दोनों सवाल जवाब सुनने के लायक हैं। और ये भी मैं आपको बताता हूँ कि चाहे वो सियासी हों, चाहे वो सहाफ़ी हों,
جی، چاہے وہ جرنیل ہوں، چاہے وہ بیوروکریٹ ہوں، چاہے کوئی بزنس مین ہوں، سارے ملک ریاض کے سفارشی ہیں۔ یہ وجہ کیا ہے؟ چاہے وہ میڈیا ہاؤسز ہوں، اس کی وجوہات میں آپ کو بتاتا ہوں، ذرا تھوڑا سا آپ یہ کلپ سن لیں۔ معاملات بہت دلچسپ مرحلے میں داخل ہو چکے ہیں، یہ لیجئے۔ میں سمجھتا ہوں کہ ملک ریاض نے، ٹھیک ہے، خامیاں بھی ہیں لیکن خوبی بھی بیان کرے، خوبی اس کی دیکھیں، بات یہ ہے کہ یہ جو اپنا، آپ مشکل گراؤنڈ پہ دھیان سے جواب دیجیے۔ بالکل، یہ جو ڈی ایچ اے ہے، یہ جو بحریہ ٹاؤن ہے، یار انہوں نے لوگوں کو رہنے کا ڈھنگ سکھا دیا ہے۔ کیا سکھا دیا؟ رہنے کا ڈھنگ سکھا دیا ہے۔ یعنی اس قسم کی ڈیولپمنٹ اور اس قسم کا سارے قبضے کے اوپر ہوئی۔ دیکھیں پھر قبضہ نہ کرتے نا، قبضہ نہ کرتے، نہیں تو قبضے کے اوپر ڈیولپمنٹ دیکھیں، معاملہ یہ قبضے والی زمین کے اوپر تو معذرت کے ساتھ آپ مسجد بھی نہیں کھڑی رہنے دیتے۔ آپ بتا رہے ہیں کہ لوگوں کے لیے رہائش کا بندوبست کے قبضے کی زمین، تو اچھی بات ہوگی۔ میں یہ کہتا ہوں کہ جو ریئل اسٹیٹ کا معاملہ ہے، جو یعنی یہ ہاؤسنگ کا جو معاملہ ہے، یہ اسٹیٹ آف پاکستان کا معاملہ، یہ ریئل اسٹیٹ والا نہیں ہے۔ نہیں سن لیں، یہ جو ہاؤسنگ کا معاملہ ہے، ہاؤسنگ کے معاملے میں بحریہ ٹاؤن جو ہے، ان کی ایک یعنی کنٹریبیوشن ہے، ڈی ایچ اے کی ایک کنٹریبیوشن ہے، لیکن اب اگر اس کنٹریبیوشن کے ساتھ آپ معاملات کو کچھ ایسا کریں کہ وہ معاملات جو ہے وہ ادروائز ہو اور پھر ان کو درست نہ کریں، میں نے آپ کو کہا تھا نا مشکل زمین پہ ایسے چل رہے ہیں، مجھے سمجھ نہیں ہے، تو آپ کیا کہہ رہے ہیں کہ ملک ریاض نے اگر کوئی الٹا کام کیا ہے، زمین پہ قبضہ کیا ہے، تو اس وجہ سے اس نے وہاں پہ شاندار کالونی بنا دی ہے، وہ قابل قبول ہے؟ وہ قابل قبول نہیں، سن لیں، قابل قبول اس طرح سے ہے کہ سپریم کورٹ میں کیس تھا، سپریم کورٹ نے کہا کہ جی یہ ٹھیک ہے، آپ نے وہاں سندھ میں زمین پہ قبضہ کر لیا ہے، کالونی آپ نے بنا دی ہے، نیا کراچی آپ بنانے جا رہے ہیں، لیکن اتنے روپیہ جو ہے، آپ کو پتا کہ 1000 بلین بنتا تھا، 450 بلین کے اوپر۔ آپ نے سن لیا، 450 نہیں سر، وہ 360 پہ ہوا تھا، اور اس میں ملک ریاض صاحب نے ابھی تک ایک ٹیڈی نہیں دی۔ آپ سمجھ آ گیا آپ کو؟ چاہے وہ 360 ہو یا 450 ہو، ایک ٹیڈی جمع نہیں کروائی۔ اس میں بھی ملک ریاض صاحب کے عمران خان صاحب نے وہ جو 50 یا 60 ارب ہے، 450 یا 360 ارب میں سے صرف 60 ارب آئے ہیں یا 50 ارب آئے ہیں، وہ جو باہر برطانیہ سے لوٹا ہوا پیسہ واپس آیا، عمران خان نے اسی اکاؤنٹ میں جمع کروا دیا کہ جی ملک ریاض کے اس اکاؤنٹ میں جمع کروا دو۔ وہ جو سپریم کورٹ میں اکاؤنٹ کھولا تھا اور اس میں انہوں نے پیسے جمع کروانے تھے، ملک ریاض نے اب تک اپنی جیب سے اس میں سے ایک ٹیڈی پیسہ بھی جمع نہیں کروایا۔ اس کے پاس کون سی ایسی گدڑ سنگھی ہے کہ جس کی بنیاد پر سرکار وہ منظور نظر ہیں، جرنیلوں کے بھی، ججوں کے بھی منظور نظر ہیں، بیوروکریسی کے بھی منظور نظر ہیں، سیاستدانوں کے بھی، میڈیا ہاؤسز کے بھی، صحافیوں کے بھی، بڑے بڑے مہان صحافی جو آپ یوں سمجھ لیں کہ ان کو کہیں کہ وہ زمین پہ آگ نہیں جلنے دیتے، وہ مہان صحافی بھی ملک ریاض کے بارے میں بولتے ہوئے ان کی بولتی بند ہو جاتی ہے۔ اس کی وجوہات بہت ساری ہیں، اب سمجھ آ گئی آپ کو۔ انہوں نے میڈیا ہاؤسز کو اپنے مختلف بحریہ ٹاؤن میں میڈیا ہاؤسز کو اسٹوڈیوز بنا کے دیے ہوئے ہیں۔ ہاں جی ٹھیک ہو گیا نا، اور پتہ نہیں کیا کیا کر کے دیا ہوا ہے۔ انہوں نے سیاستدانوں کو پتہ نہیں کیا مبینہ طور پہ کن کن کو کہاں کہاں محلات خرید کے دیے ہوئے ہیں، مبینہ طور پہ۔ اب میں نام کسی کا نہیں لیتا، آپ سمجھدار ہیں۔ اب وہ ملک ریاض صاحب جو آج کل زیر عتاب ہیں، اور یہ ایک ایسے بندے ہیں، یہ نہیں ہے اس میں کوئی نہیں، ایک ہی صف میں کھڑے ہو گئے محمود و ایاز، ایک ہی صف میں کھڑے ہو گئے عمران و شہباز، ٹھیک ہو گیا، اور ایک ہی صف میں عمران خان صاحب تھے، تو وہ بھی ان کے معتمد اور ان کے معتمد خاص، اور ان کے اب تو ایک نئی نئی سٹوریاں آئی ہوئی ہیں کہ خان صاحب کے زمانے میں عمران خان کے خلاف کو بڑی انکوائری ہونے جا رہی تھی اور خان صاحب نے وہ رکوا لی۔ یہ عمران خان پہ بھی اسی طرح کا جادو چلتا ہے۔
نون لیگ پہ بھی اسی طرح کا جادو چلتا ہے، پیپلز پارٹی پہ بھی اسی طرح کا جادو چلتا ہے، میڈیا پر بھی اسی طرح کا جادو چلتا ہے، جرنیلوں پر بھی اسی طرح کا جادو چلتا ہے۔ یہ ایک بندہ ہے جس کے پاس ایک ایسی گدڑ سنگھی ہے جو ہر کسی کو قابو کر لیتی ہے۔ صحافیوں پہ بھی اسی طرح کا جادو چلتا ہے۔ اب سمجھ آ گئی آپ کو؟ اب میرا خیال ہے ان کا ابھی تک جادو شاید حافظ صاحب پہ نہیں چلا، یہ حالات گڑبڑ ہیں۔ وہ سہیل وڑائچ صاحب کہہ رہے تھے ایک انٹرویو میں کہ اصل میں معاملہ یہ ہے کہ ان کے معاملات ٹھیک ہی ہو گئے تھے، لیکن انہوں نے پتہ نہیں وہ اپنے پیر پہ آپ ہی کلہاڑی ماری۔ انہوں نے پھر ایک ٹویٹ کر دی کہ جی مجھے ایک وعدہ معاف گواہ کے طور پہ کہا جا رہا ہے کہ عمران خان کے خلاف، وہ تو میں نہیں کروں گا، آپ جو بھی کر لو۔ اس کے بعد معاملات بگڑ گئے، خط شت بھی انہوں نے لکھے۔ اب یہ ایک اوپن، اب مجھے باوثوق ذرائع سے پتہ چلا ہے کہ بہت سارے ان کے سفارشی بڑے گھر کے اندر سے بھی نکل آئے ہیں، بہت سارے ان کے سفارشی بیوروکریسی میں بھی، بہت سارے ملک ریاض کے سفارشی خود کابینہ کے اندر بھی نکل آئے ہیں۔ یہ رانا ثناء اللہ صاحب کی بات آپ نے خود سن لی۔ میں سب سے پہلے جلدی ذرا یہ پڑھ لوں جو ملک ریاض صاحب نے ٹویٹ کی ہے۔ دھمکی بھی لگائی کہ میں بند کر دوں گا سب کچھ، اور ساتھ یہ بھی کہ اللہ کے نام پہ مجھ سے ذرا ڈائلاگ بھی کر لو۔ پھر میں ایک اور سفارشی بھی ان کا بتاتا ہوں آپ کو، ذرا میرے ساتھ رہنا۔ میرے جان سے عزیز پاکستانی بھائیوں بہنوں، میں آج انتہائی افسوس اور کرب کے ساتھ یہ آگاہ کرنا چاہتا ہوں کہ گزشتہ چند ماہ کے دوران حکومتی اداروں کی جانب سے پے در پے بے مثال دباؤ، درجنوں اسٹاف ارکان کی گرفتاریوں، کمپنی کے تمام بینک اکاؤنٹس کی منجمدی، عملے کی گاڑیوں کی ضبطگی اور دیگر سخت اقدامات کے باعث بحریہ ٹاؤن کا ملک بھر میں آپریشن شدید طور پر مفلوج ہو چکا ہے۔ ہماری رقوم کی روانی مکمل طور پر تباہ ہو چکی ہے، روزمرہ سروسز فراہم کرنا ناممکن ہو گیا ہے۔ ہم اپنے دسیوں ہزاروں اسٹاف کی تنخواہیں ادا کرنے کے قابل نہیں ہیں، اور حالات یہاں تک پہنچ چکے ہیں کہ ہم پاکستان بھر میں بحریہ ٹاؤن کے تمام سرگرمیاں مکمل طور پر بند کرنے پر مجبور ہو رہے ہیں۔ ہم اس آخری قدم سے ایک قدم پیچھے ضرور ہیں، لیکن زمینی حالات لمحہ بلمحہ بدتر ہوتے جا رہے ہیں۔ یہ صورتحال اس ادارے کی بنیادی ڈھانچے کو مفلوج کر چکی ہے جو 50,000 محنتی افراد پر مشتمل ہے۔ کئی سینئر ملازمین تاحال لاپتہ ہیں، سروسز معطل ہیں، ترقیاتی منصوبے رک چکے ہیں، اور ہماری کمیونٹیز میں معمول کی دیکھ بھال اور سہولیات کی فراہمی شدید متاثر ہو چکی ہے۔ یہ کیفیت ہمارے وطن عزیز کی معیشت کے لیے بھی کسی شدید بحران سے کم نہیں ہے۔ کراچی سے لاہور اور اسلام آباد تک بحریہ ٹاؤن میں لاکھوں پاکستانیوں کی کھربوں روپوں کی سرمایہ کاری منجمد ہو چکی ہے۔ سینکڑوں ارب روپے کی کمرشل منصوبے تکمیل سے پہلے ڈھیر ہو چکے ہیں۔ ہزاروں خاندان بے یقینی اور ذہنی اذیت کا شکار ہیں۔ ہمیں اپنے لاکھوں رہائشیوں اور اسٹیک ہولڈر سے دلی معذرت ہے جنہیں ہماری مجبوری کی وجہ سے پریشانی کا سامنا کرنا پڑ رہا ہے۔ میں اپنے تمام مصیبت کے مارے خاندانوں کا شکریہ ادا کرنا چاہتا ہوں۔ ان بے رحم حالات میں بھی آپ نے صبر کا دامن اور حوصلہ نہیں چھوڑا، لیکن ان تمام مشکلات کے باوجود ہمارا پاکستان سے عشق، وفاداری اور خدمت کا جذبہ آج بھی ویسا ہی ہے۔ 2 دہائیوں میں بحریہ ٹاؤن نے جو کچھ پاکستان کے لیے کیا، کراچی، لاہور اور اسلام آباد میں عالمی معیار کی بستیاں، لاکھوں روزگار اور قومی خزانے میں اربوں روپے کی شراکت، یہ سب تاریخ کا حصہ ہے اور قوم کی اجتماعی ترقی کا ثبوت ہے۔ آج بھی میرا دل یقین سے بھرا ہوا ہے کہ پاکستان کے ادارے انصاف، اپیل آ گئی، عقل اور تدبر سے کام لیں گے، اور وہ ہمیں اس مشکل موڑ سے باہر نکالنے میں مثبت کردار ادا کریں گے۔ آخر میں دل کی گہرائیوں سے آخری اپیل کرنا چاہتا ہوں کہ ہمیں سنجیدہ مکالمے اور باوقار حل کی طرف واپسی کا موقع دیا جائے۔ اس مقصد کے لیے کسی بھی شریک ہونے اور اس کے فیصلے پر آربیٹریشن 100% عمل درآمد کی یقین دلائے گی۔ اس موقع پر یہ بھی یقین دلاتا ہوں کہ اگر آربیٹریشن کا فیصلہ ہماری جانب سے رقوم کی ادائیگی چاہے گا تو ہم اس کی ادائیگی یقینی بنائیں گے انشاءاللہ۔ ہم دل و جان سے پاکستان کے عوام اور ریاست کے مقتدر ترین اداروں کے لیے اپنے تن من دھن قربان کرنے کا جذبہ رکھتے ہیں۔ الحمدللہ ہم وطن عزیز کے لیے اپنی خدمات کو برقرار رکھنا چاہتے ہیں، نہ کہ ان حالات میں خاموشی سے رخصت ہو جائیں۔ اچھا، پہلے بھی انہوں نے
एक ख़बर आई थी कि जनाब इन्होंने एक ख़त लिखा था फील्ड मार्शल साहब को, और वहाँ एक लालच भी दी थी कि जी देखें वो जो है ना आप रहम फरमाएं, तो आप मेहरबानी फरमाएं, मैं जो है 3 से 4 हज़ार कनाल शहदा की फैमिलीज़ को देने के लिए तैयार हूँ। पता नहीं मामला गड़बड़ हो गया या वो ख़बर में सदाकत नहीं थी या कुछ भी था, वो फिर जो है ना वो उसी तरह जूं का तूं रह गया। एक सिफारशी वो हैं कामरान खान साहब, माशाअल्लाह कामरान खान साहब का तो आपको पता है। अच्छा, उन्होंने एक ये किया, मैं बताता हूँ, ज़रा थोड़ा सा रुकिएगा। कामरान खान साहब ने एक ट्वीट किया, उन्होंने इंग्लिश में, मैं आपको उर्दू उसका तर्जुमा बता देता हूँ। मैं दिल से दरख्वास्त करता हूँ, कामरान खान साहब कहते हैं, अच्छा मैं पहले इंग्लिश पढ़ लूँ। आई अर्नेस्टली रिक्वेस्ट that this communication be given a sympathetic reading and a fair chance. What's at stake is not just an enterprise, but the lives, livelihood and dreams of millions of Pakistanis who placed their trust in us. Hundreds of million rupees of Pakistani investment is at stake. Let us please find a way forward together with dignity, justice and spirit of reconciliation. अब समझ आ गई आपको, ठीक हो गया। अब उसके बाद जनाब उनका वो कहते हैं कामरान खान साहब का, मैं दिल से दरख्वास्त करता हूँ कि इस पैगाम को हमदर्दी के साथ पढ़ा जाए और एक मुनसिफाना मौका दिया जाए। ये मामला सिर्फ एक कारोबार का नहीं है, बल्कि लाखों पाकिस्तानियों की ज़िंदगियों, रोज़गार और ख्वाबों का है, जिन्होंने हम पर एतमाद किया। पाकिस्तानी सरमायाकारी के करोड़ों रुपए दाव पर लगे हैं। आइए हम सब मिलकर बावकार, मुनसिफाना और मसालियत की रूह के साथ आगे बढ़ने का रास्ता तलाश करें। ये कामरान खान साहब कहते हैं। मुझे इमरान खान साहब की काबीना के एक स्पेशल असिस्टेंट ने बताया था, SAPM, ठीक हो गया, स्पेशल असिस्टेंट टू प्राइम मिनिस्टर। उन्होंने कहा था कि मलिक रियाज की जब वो कामरान खान की जब वो दुनिया न्यूज़ में थे, ये मैं कोट कर रहा हूँ, चलें मैं मुबैना तौर पे कह देता हूँ, सहाफ़ियाना आदाब को मलहूज़ ख़ातिर रखते हुए उन्होंने हमें बताया था, मुझे बताया था, मेरे साथ एक और सहाफ़ी भी थे, वो इस बात के गवाह हैं। ये इमरान खान साहब की काबीना के स्पेशल असिस्टेंट टू प्राइम मिनिस्टर SAPM, ठीक है, मुआविन खसूसी, उन्होंने मुझे बताया था कि कामरान खान साहब जब दुनिया न्यूज़ में थे तो 85 लाख रुपए तनख्वाह थी उनकी माहाना। तो मैंने कहा जी इतनी बड़ी तनख्वाह दुनिया न्यूज़ दे रही थी उनको? कहें कब दुनिया न्यूज़ दे रही थी? वो तनख्वाह तो दे रहा था मलिक रियाज। अब समझ आ गई आपको, ये उनके बकौल, ठीक। और उनकी टीम की तनख्वाह थी 15 लाख, वो भी मलिक रियाज दे रहा था। तो मलिक रियाज के हर महीने मुबैना तौर पर दुनिया न्यूज़ को ट्रांसफ़र होता 1 करोड़, जिसमें 85 लाख कामरान खान साहब का और फिर 15 लाख हुआ करता था किसका? उनकी टीम का। ऐसे तो नहीं लोग ट्वीट करते, ऐसे तो नहीं अब दुहाइयाँ दे रहे, ऐसे तो आप कब्ज़े की ज़मीनों पर बनाएं और फिर जब बना लें तो फिर हमारे राना सनाउल्लाह साहब कहें क्या उन्होंने ज़िंदगी जीने का ढंग दिया है, रहने का ढंग दिया है, क्या ढंग दिया है, क्या कॉलोनीज़ बनाई हैं, क्या उन्होंने फेजेस बनाए हैं, क्या बहरिया टाउन, क्या ज़बरदस्त किस्म का, जैसे मुफ्त में बनाए हों। बनाए कब्ज़े की ज़मीनों पर हैं और पूरी फॉरेस्ट की ज़मीन पे हज़ारों एकड़ पे वो चढ़ गए। मुझे याद है, मुझे एक फॉरेस्ट ऑफिसर ने बताया था, उन्होंने कहा कि हमें पता चला हमारी फॉरेस्ट की ज़मीन पर मलिक रियाज साहब कब्ज़ा कर रहे हैं, उनके लोग आए हुए हैं, तो उन्होंने ट्रैक्टर, बिल्डोज़र वगैरह सब कुछ वो मशीनरी लाए हैं, तो वो फेर रहे हैं। तो वो हमें ऊपर से आर्डर आया कि आप जाओ और वहाँ पर जो है ना वहाँ पे काम, तो हमने स्टाफ को भेज दिया कि आप जाओ और उनको रोको कि भाई ये फॉरेस्ट की ज़मीन है, ये महकमा जंगलात की ज़मीन है। आगे से उन्होंने कहा चलो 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 अपना काम करो, ठीक है। तो फिर उसके बाद हमने राब्ता किया अपने ऊपर वालों से, कहा नहीं उनको भगाएं। तो जब हमने कोई थोड़ा बहुत सख्ती की या उनको ट्रैक्टर को या उनको रोकने की कोशिश की, बहुत सारे बंदे गए, तो मलिक रियाज के बंदों ने और उनकी टीम ने, बहरिया टाउन की टीम ने, उन्होंने कहा इधर ही कान पकड़ो। उन्होंने लिटरली महकमा जंगलात के स्टाफ को कान पकड़वा दिए। उसके बाद बड़ी बेइज्जती हो गई। फिर जब ऊपर के ऑफिसर से उन्होंने रब्ता करने कहा यहाँ तो ये मामला है, उन्होंने कहा चुप करके वापस आ जाओ। तो इस तरीके से ये एक महकमे की बात है।
چاہے وہ ریلوے ہو، چاہے وہ فارسٹ ہو، چاہے وہ غریبوں کی زمینیں ہوں، اس پہ وہ چڑھ گئے. اگر انہوں نے کہا جی ہم نہیں دینا چاہتے، ہم نہیں بیچنا چاہتے، تو ان پر زبردستی چڑھ گئے اور ان پہ قبضہ کر لیا. اور جب ان پہ قبضہ کر لیا، قبضے کی زمینوں پہ آپ بنائیں اور پھر اس کے بعد رانا ثناء اللہ صاحب سے تعریفوں کے پل بندھوائیں. ہے نا جی، یہی تو ہے پاکستان. اب میں کیا کہوں. امید ہے آپ کو ویڈیو پسند آئی.